Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear students, I am Shaukat Ahmed Khan, teaching you sociology in class 11th at BHS Haril. Dear students, today we are going to discuss one more topic of this very particular subject. It is socialization. Dear students, socialization actually it is the process through which people are taught to be proficient members of a society. It describes the ways that people come to understand societal norms and expectations, to accept society's beliefs, and to be aware of societal values. Dear students, क्योंकि जो आज का हमारा टॉपिक है बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है सोशलाइजेशन. एक्चुअली अगर आप उर्दू में इस बात को समझोगे तो इसका मतलब है किसी फ़र्द को समाजी बनाना या किसी फ़र्द को तहजीब याफ्ता बनाना, यानी किसी फ़र्द में उसमें तहजीब इनकलकेट करना. तहजीब क्या होती है एक्चुअली? वो होती है, डियर स्टूडेंट्स, ये एक प्रोसेस है जिससे एक बंदे को ये समझाया जाता है कि वो कैसे एक अच्छा मेंबर बन सकता है एक पर्टिकुलर सोसाइटी का. यानी जब भी कोई इंसान जन्म लेता है तब उससे ये पता नहीं होता है कि जिस सोसाइटी में वो रहता है उस सोसाइटी में उसको किस तरीके से या उसका ज़ाबिता रहने का या उसका तरीका क्या है. तो जब उस इंसान को ये समझाया जाता है कि आपको इस ख़ास सोसाइटी में या इस सोसाइटी में किस तरह से रहना है, किस तरह का बिहेवियर होना चाहिए आप में, जब हम उससे ये समझाते हैं फिर जब उसे इस बात की समझ आती है तब हम उसे कहते हैं कि ये तहजीब याफ्ता हो गया. तो डियर स्टूडेंट्स, इसी चीज़ को हम सोशलाइजेशन कहते हैं. तो ये सोशलाइजेशन ही है जो डिस्क्राइब करती है वो तरीक़ेकार दैट पीपल कम टू अंडरस्टैंड, जिससे लोग ये समझ पाते हैं इस सोसाइटी के नॉर्म्स क्या है या एक्सपेक्टेशंस क्या है, कि उससे क्या एक्सपेक्ट किया जाता है उस बंदे से. जब वो ये चीज़ें समझता है तो उस चीज़ को हम सोशलाइजेशन कहते हैं. फिर जब वो बंदा जब वो उसमें सोशलाइजेशन आती है या जब वो सोशल बनता है तब वो एक्सेप्ट करता है उस सोसाइटी के बिलीफ्स, उस सोसाइटी के जो बिलीफ्स होते हैं वो उनको एक्सेप्ट करता है और उस सोसाइटी के जो वैल्यूज़ होते हैं, नॉर्म्स होते हैं, उनको वो उनसे वो आगाही हासिल करता है या उनको वो जान पाता है कि इस कहने का मतलब ये है कि जो सोशलाइजेशन है ये एक लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है जिससे एक इंसान को ये समझाया जाता है कि जिसमें वो रहता है उस सोसाइटी के वैल्यूज़, नॉर्म्स या फोक वेज या कस्टम्स क्या है. जब एक इंसान को ये सारी चीज़ें समझ में आती हैं तब हम उस इंसान को सोशल कह सकते हैं. तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को सोशलाइजेशन समझ में आई होगी. फिर से मैं बताना चाहूँगा कि सोशलाइजेशन हम उस चीज़ को बोलते हैं कि जब एक इंसान जिस सोसाइटी में वो रहता है जब वो सारी चीज़ें सीखता है कि इस सोसाइटी में किस तरह से रहना है, किस तरह का बिहेवियर उसमें होना चाहिए, किस तरह से वो दूसरों से बात कर सकता है और किस तरह से नहीं कर सकता है, इस सोसाइटी के बिलीफ्स क्या है और किन किन चीज़ों से उसको दूर रहना है और किन चीज़ों को उसे अडॉप्ट करना है, किस तरीके को उसे अडॉप्ट करना है, या उस सोसाइटी के जो कस्टम्स होते हैं, जो उसमें तरीक़ेकार होते हैं, ज़ाबिते होते हैं, जब वो सारी चीज़ें समझ जाता है तब हम उस इंसान को सोशल कहते हैं. तो इस प्रोसेस को हम सोशलाइजेशन कहते हैं. अगर आप इस बात को आप इस तरह से समझ सकते हो कि जिस सोसाइटी में आप रहते हो आप ये समझ सकते हो कि आप किस तरह के कपड़े पहन सकते हो वहाँ पे,
یا کس طرح سے بات کر سکتے ہو, کس طرح سے ایک دوسرے کو گریٹ کر سکتے ہو. اگر آپ اسی طرح سے کرتے ہو جس طرح سے سوسائٹی کے باقی لوگ کرتے ہیں, تب آپ کو سوشل کہا جائے گا. اگر آپ اس طرح سے نہیں کرتے ہو, آپ کو سوشل نہیں کہا جائے گا. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, یہ سوشلائزیشن ایک انسان کہاں سے سیکھتا ہے, یا سوشلائزیشن کس طرح سے ایک انسان میں آتی ہے, یا ایک انسان کیسے سوشل بنتا ہے, ان چیزوں کے لیے کچھ ایجنسیز ہیں جنہیں ہم ایجنسیز آف سوشلائزیشن کہتے ہیں. پہلا ایجنٹا ہے, یا جو پہلی ایجنسی ہے جو ہم ایک انسان کو سوشل بناتی ہے, وہ ہے فیملی. سب سے پہلی چیز وہ ہے فیملی. ڈیئر اسٹوڈنٹ, جو فیملی ہے یہ وہ پہلا انسٹیٹیوشن ہے جو انسان کو, جو ایک بچے کو اس کے جنم سے لے کر اس کے مرنے تک اسے سوشل بناتی ہے, یا اسے سکھاتی ہے کہ اس سوسائٹی میں آپ کو کس طرح سے رہنا ہے. جو فیملی ہے وہاں سے وہ انسان سب سے پہلے بولنا سیکھتا ہے. اسی طرح سے وہ جو لینگویج اس میں ہوتی ہے وہ لینگویج سیکھتا ہے, اس سوسائٹی کی لینگویج سیکھتا ہے. اس طرح سے جو سوشل مورالٹی ہو, ان چیزوں کو وہ سیکھتا ہے اسی فیملی سے. اس کے علاوہ مطلب کچھ ایسے لیسن جس میں کوآپریشن ہو جسے ہم کوآپریشن کہتے ہیں, ٹالرینس, یا ایک دوسرے کے لیے سیکریفائس کرنا, یا ایک دوسرے کے لیے پیار, جو ہم میں شفقت ہوتی ہے یا پیار ہوتا ہے ایک دوسرے کے لیے, وہ کنسرنز, ان کو وہ سیکھتا ہے اسی فیملی سے. تو یہ فیملی جب وہ ساری چیزیں وہ سیکھتا ہے تو اسے ہم سوشل کہتے ہیں. تو فیملی پہلی ایجنسی ہے, سب سے پہلی ایجنسی جو انسان کو سوشل بناتا ہے. اس کے بعد دوسرا انسٹیٹیوشن ہے اسکول. تو جو دوسرا انسٹیٹیوشن ہے, مطلب جو میں بول رہا ہوں کہ اسکول ہے, تو اس کے بعد جب انسان بچہ ہوتا ہے تو اس کے بعد وہ اسکول جاتا ہے. تو اسکول میں وہ کیا سیکھتا ہے, اسکول میں اس کا بیہیویئر جو ہے وہ اسے مولڈ کیا جاتا ہے, اس میں ڈسپلن انکلکیٹ کیا جاتا ہے, اسے ڈسپلنڈ بنایا جاتا ہے, ایک اچھا سٹیزن بنایا جاتا ہے. تو اس طرح سے اسکول بھی ایک امپورٹنٹ ایجنسی ہے, کس کے لیے, سوشلائزیشن میں اس کا ایک اہم رول ہے. اس کے علاوہ ہے پلے میٹس اینڈ فرینڈس. پلے میٹس اینڈ فرینڈس جو ہے ان کا بھی ایک اہم رول ہے, جو انسان میں اس سوسائٹی کے وہ فارمل اینڈ انفارمل اسپیکٹس جو ہوتے ہیں, خاص کر اس میں انفارمل اسپیکٹس جو ہوتے ہیں, مطلب کلچر کا فیشن ہوتا ہے, وہ انسان اپنے فرینڈس سے سیکھتا ہے کہ آج کا مطلب اس سوسائٹی کا فیشن کیا ہے, کس طرح سے یہ کپڑے پہننے ہیں, کس طرح سے کپڑوں کو پہننا ہے, اور کس قسم کے کپڑے پہننے. یہ انسان کو وہ فرینڈس اور پلے میٹس جن کے ساتھ وہ کھیلتا ہے, جن کے ساتھ وہ اکثر رہتا ہے, وہ سکھاتے ہیں. اس کے علاوہ دوسری مطلب سیکس نالج ہوتی ہے, وہ بھی انسان کو انہی فرینڈس کے ذریعے سے ہی ملتی ہے. اس کے علاوہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے, وہ ہے ریلیجن. ریلیجن کا سب سے زیادہ رول ہوتا ہے انسان کو انسان بنانے میں. تو ریلیجن یہ جو انسان کے بلیفس مولڈ کرتا ہے اور اس کے جینے کا طریقہ اسے سکھاتا ہے. تو جب یہ ساری چیزیں انسان میں آتی ہیں تو ہم اس انسان کو سوشل کہتے ہیں. تو جب اس ساری پروسیس کو ہم سوشلائزیشن کہتے ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, آج کے اس ٹاپک میں ہم نے سیکھا کہ جو سوشلائزیشن ہے اس کا مطلب ہے کہ ایک انسان کو جس سوسائٹی میں رہتا ہے اس سوسائٹی کے وہ سارے نارمز, کسٹمز, فوک جو ویز, طریقہ کار ہوں جن کو فوک ویز کہتے ہیں, وہ ساری چیزیں یا بیہیویئر, اس کے بیہیویئر کو مولڈ کرتے ہیں جو سوسائٹی کرتی ہے. تو اس ساری پروسیس کو ہم سوشلائزیشن کہتے ہیں. تو آج کے لیے ڈیئر اسٹوڈنٹس اتنا ہی. تو آپ لوگ گھر میں رہیے, سیف رہیے, اور ملتے ہیں نیکسٹ ٹاپک میں نیکسٹ لیکچر کے ساتھ. تب تک کے لیے